अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान फैसल दुरानी आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता है और ये दुआ करता हूँ कि या रब ये इल्तिजा है करम तू अगर करे वो बात लब पे आए जो दिल में असर करे। नाज़रीन, आज मैं अवाम की नज़रों से पोशीदा उन दास्तानों की बात करूँगा जिसे क्या कहा जाए, नवाशात, इकरबा परवरियाँ, मेहरबानियाँ, सियासी दबाव, दौलत की चमक या नई नस्ल की तबाही। क्या शेख खलीफा बिन अल नहान मेडिकल कॉलेज लाहौर में कानून की पासदारी करना संगीन जुर्म है, जहां ना सिर्फ असातिज़ा इकराम ने तिब जैसे मोतबर और मुअज़्ज़ज़ पेशे की लूट सेल लगा रखी है और इसी जगह मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा इकराम को जलील और रुस्वा भी किया जा रहा है। पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कामरान मुजाहिद, जिनके खिलाफ हाई कोर्ट में इकरबा परवरी के केसेस हैं, ने भी इस मेडिकल कॉलेज के कार्य खैर में हिस्सा डाल रखा है। बात शुरू करूंगा कॉलेज की इंतज़ामिया की कि कॉलेज की इंतज़ामिया ने फर्स्ट और सेकंड ईयर MBBS 2012 के लिए एक जूनियर असिस्टेंट प्रोफेसर को एग्जामिनर तैनात कर दिया। बोर्ड ऑफ स्टडीज की 10 अगस्त 2012 को होने वाली मीटिंग में एग्जामिनर पैनल दिया गया, मगर क्या कहा जाए इस इंतजामिया के जिसके वारी वारी ही जाया जा सकता है कि पैनल से हेड ऑफ डिपार्टमेंट को छोड़कर एक जूनियर असिस्टेंट प्रोफेसर जिसका नाम पैनल में था उसको जादुई छड़ी की बरकत से डाल दिया गया। मजे की बात तो यह है कि प्रोफेसर डॉक्टर सुहेल ने फर्स्ट ईयर को 118 दिनों में 82 लेक्चर दिए, जबकि जिसको नामजद किया गया वो डॉक्टर जावेद इकबाल जैदी थे, जिन्होंने सिर्फ 4 लेक्चर दिए थे, जिसकी शरह 3.39 बनती है और उनको मुंतखब कर लिया गया। प्रोफेसर सुहेल का जुर्म यह है कि वो 23 बरस से माहिर डॉक्टरों की तरबियत करके उन्हें इस महारत से आरास्ता और पैरास्ता कर रहे हैं, जिनके जरिए वो तमाम शागिर्द डॉक्टर मुल्क के कोने कोने में अपनी महारत से ना सिर्फ नौजवान तालिब इल्मों की तरबियत कर रहे हैं बल्कि मरीजों की खिदमत में भी मसरूफ़ हैं। प्रोफेसर सुहेल का एक जुर्म ये ही नहीं, इनके जुर्मों की फहरिस्त बहुत लंबी है। इन नाज़रीन, हमारे साथ प्रोफेसर सुहेल साहब लाइन पे हैं, उनसे बात करते हैं। प्रोफेसर साहब अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब आप खैरियत से? जी अल्लाह ताला का शुक्र है। रईस साहब बोल रहे हैं? कौन बोल रहे हैं? जी जी जी, मैं फैसल दुरानी बोल रहा हूँ। प्रोफेसर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। मैं प्रोफेसर साहब ये पूछना चाहता हूँ कि आपके खिलाफ बाकायदा तौर पर आपके कॉलेज में आपके जो जूनियर हैं उनको एग्जामिनर लगा दिया गया, उसके बाद आपकी तरफ से एक शिकायत जो है वो की गई पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को, आपने एक चीफ मिनिस्टर को लेटर भी लिखा, उसके बाद CMIT ने इसकी इंक्वायरी की और उसके बाद इन तमाम चीज़ों को दुरुस्त करार दिया गया, लेकिन उसके बावजूद आपके खिलाफ कार्रवाई पे कार्रवाई करते हुए आप पे 3 साल का बैन लगा दिया गया था। क्या ये बात दुरुस्त है? जी जनाब, कुछ इसी तरह से है वो। बेसिकली तो मैं यहाँ 23 साल से, जिस तरह आपने अभी बताया, आपकी मालूमात काफी दुरुस्त लगती हैं। 23 साल से मैं यहाँ पे टीच कर रहा हूँ, शेख जाहिद में। जी जी। और ये जो आपने फरमाया इस तरह से, ये बैन भी एक बिला वजह, विदाउट एनी ऑफ माई फॉल्ट, और सिर्फ एक बेकायदगी की निशानदेही मैंने यहाँ पे की थी इन राइटिंग, जिसका बाकायदा मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी को भी पिछले साल मैंने आगाह किया। जी जी। लेकिन ये कि बजाय उस पर कोई रूल्स रेगुलेशंस को, क्योंकि मेरा तो ताल्लुक भी पंजाब यूनिवर्सिटी से बहुत पुराना है। जी जी। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के जमाने से अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन और अपनी जितनी भी मेरी तालीमी जो मराहिल है वो मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से तय की है, और बड़ा ही ताल्लुक गहरा है इस यूनिवर्सिटी से। दिली तौर पे ये बड़ा दुख हुआ कि कवानीन की जब थोड़ी सी खिलाफ वर्जी हुई तो उस हवाले से मैंने फिर अपने मोहतरम डीन साहब को भी और यूनिवर्सिटी को भी इस सिलसिले में मैंने तहरीरी आगाही की, लेकिन उसका जवाब ये मिला कि सिर्फ इसी चीज के एवज मुझ पे 3 साल की पाबंदी लगा दी। जी जी। और फिर जितने भी अप्रोप्रिएट फोरम थे, चूंकि नेचुरली बगैर किसी भी एलिगेशन के, बगैर प्रूवन एलिगेशन के जी मुझ पे ये इल्जाम कोई भी किसी किस्म का नहीं था जिसके ऊपर ये किया जाता, और कागजात इसके गवाह है, डॉक्यूमेंट सारे इसके गवाह है।
اور میں نے اس کے بعد پھر متعلقہ جتنے بھی فارم تھے، جو کہ میرا ایک رائٹ تھا ایجیٹیٹ کرنے کا، میرے گریونسز ایڈریس کرنے کا، اور محترم وزیر اعلیٰ صاحب، قابل احترام وزیر اعلیٰ صاحب کو پھر میں نے باقاعدہ پھر اپنے اپروچ کیا، اور ان کے ایڈوائس پہ، ان کی ڈائریکشن پہ CMIT میں پھر یہ انکوائری میری درخواست پہ 4 مئی کو میں نے انہیں لیٹر لکھا تھا، اور اس کے بعد بہت جون میں یہ انکوائری ہوئی، اور توقع باقی تو یہ متعلقہ محکمے جو میرے اپروپریٹ جو فورم ہے وہ اس معاملے میں زیادہ بہتر رکھ سکتے ہیں، لیکن جہاں تک میری ناقص معلومات ہیں کہ وہ تمام تر جو ہے اس وقت انکوائری کمپلیٹ ہو کے اس کے اوپر کوئی ایکشن کے لیے بھی کیا گیا تھا، کچھ ریکمنڈیشنز، لیکن اس میں ابھی تک تاحال کوئی بھی ایکشن جو ہے وہ نہیں لیا گیا، اور ہم تو انصاف کے طالب ہیں جی۔ ایک استاد کا جو تعلق ہے ساری قوم کے جو معمار ہیں ہم لوگ، اور بچوں کی تعلیم اور تدریس سے نہیں، یہ نہیں صرف کہ اب شیخ زاید خلیفہ کالج میں، بلکہ اس سے پہلے بھی جتنے بھی پوسٹ گریجویٹ ہیں، میں جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی بھی سپروائز، میرے اب تک تقریباً 22 طلباء جو ہے وہ ملک کے مختلف مراحل میں اور مختلف کالجز میں پروفیسر سے لے کے ڈاکٹر صاحب ایک بات جو اسپیشلٹی ہے اس میں کام کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ بات بھی پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کے خلاف آپ کا یہ بھی جرم ہے کہ آپ نے نشاندہی کی کہ کالج میں تعینات اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ رضا کاظمی جو ہیں، ان کے 2 قریبی عزیز، جن میں ایک ماموں کا بیٹا SN رفیع کاظمی ولد آصف علی کاظمی اور دوسری عزیزہ تحریم فاطمہ کاظمی، جو اس کالج کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں، رشتہ دار ہونے کے ناطے امتحان میں نہیں بیٹھ سکتے، آپ کا یہ جرم ہے کہ آپ نے ان کی نشاندہی کی؟ بس آپ اس کو جرم ہی کہہ لیجیے، اگر یہ جرم اگر آپ مجھے کہتے ہیں تو میں تسلیم کر لیتا ہوں، لیکن بہرحال مجھ سے یہ جرم ضرور سرزد ہوا کہ میں نے اس چیز کی نشاندہی کی، اور وہ ڈاکٹر کاظمی بھی میرے اسٹوڈنٹ ہی رہے جی، میں نے ہی انہیں MPhil کروایا، میری سپرویژن میں انہوں نے کیا، اور اس کے بعد چونکہ یہ ایک لیگلٹی تھی، میں نے تو صرف رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ایک نیوٹرل بندہ ایگزامینر وہاں پہ لگا دیا جائے، جی، اور اس کا جواب پھر مجھے یہ دیا گیا جی، جس طرح آپ کو کچھ آپ کی معلومات میں بھی ہیں کچھ چیزیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات اور آپ سے پوچھنی تھی کہ ایک بچی جو ہے اس نے ہائی کورٹ کے جسٹس خالد محمود کے پاس بھی اس حوالے سے باقاعدہ ریٹ پٹیشن دائر کی، لیکن یونیورسٹی والوں نے یہ ڈرامہ کیا کہ ہم امتحان ملتوی کر دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب جس طریقے سے سزا دی گئی، آپ کا بیٹا اور آپ کی بیٹی کو بھی تھریٹ کیا جاتا رہا، کیا یہ بات درست ہے؟ جی ہاں، کسی حوالے سے آپ کہہ لیجیے جی، بچے ہیں میرے لیے تو تمام بچے جو کالج کے بچے ہیں وہ میری اولاد ہی ہیں، روحانی اولاد ہے جی، اپنے بھی میرے بچے جی یہاں پہ جو طریقہ کار طے شدہ طریقہ کار کے تحت یہاں پڑھ رہے ہیں، تو بالکل آپ کی معلومات جو ہیں یہ درست ہے جی، اس میں اسی طرح ہوا کچھ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات ہے کہ میرے پاس کچھ وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم کے ڈاکومنٹس مجھے ملے جو کہ میں نے وہاں سے CMIT سے حاصل کیے، کہ اس میں کچھ لوگوں نے، کچھ آپ کے کالج کے اسٹوڈنٹس نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ایک شکایت کی CMIT کو، جس میں انہوں نے لکھا کہ 2-3 طالب علم ایسے ہیں جو کہ جن کی 0% حاضری ہے، اور وہ کبھی کالج میں آئے نہیں، وہ پروفیسر کا نام بھی نہیں جانتے، اور اس میں ایک احمد سجاد چیمہ اور رضوان احمد ہیں، تو ان لوگوں نے تو کبھی کالج کی کلاسیں بھی اٹینڈ نہیں کی، لیکن ان کو جو ہے وہ ڈاکٹر بنایا جا رہا ہے۔ کیا آپ کے علم میں یہ بات ہے؟ دیکھیے جی، ہمارا جو طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے جتنے بھی اسٹوڈنٹس کے ریکارڈ ہوتے ہیں، اٹینڈنس، اور یہ جو کہ ہر کالج کا طے شدہ ایک طریقہ کار ہے، وہ ہم کالج انتظامیہ کو باقاعدگی کے ساتھ بھیج دیتے ہیں۔ جی، باقی یہ جو وہاں ایڈمیشن یونیورسٹی میں بھیجنا، اس کے فارم کی تصدیق کرنا، ان کے اٹینڈنس کی، وہ اس ریکارڈ پہ بیس کرتی ہے، جی، اور وہ ریکارڈ ہم بھجوا چکے تھے، اور مجھے کچھ ریکارڈ تھوڑا سا اس میں اس حوالے سے چیک بھی کرنا پڑے گا۔ یہ علم میں میرے علم میں اس طرح کی کوئی بات ضرور آئی تھی، چونکہ میں اس میں ایگزامینر اپوائنٹ ہی نہیں کیا گیا، اور مجھے تو سیپریٹ کر دیا گیا نا جی اس سسٹم سے۔ اب موجودہ امتحانات ہیں جو آج کل شروع ہو چکے ہیں، اس میں نے اتنا زیادہ ٹیچ کیا، میرے ایک اسسٹنٹ پروفیسر کو لگا دیا گیا وہاں پہ، وہ سسٹم سے چونکہ مجھے علیحدہ کر دیا گیا، میرا کام صرف یہ ہے کہ تدریس کرے سارا وقت، اور جب ججمنٹ ڈے آتا ہے، ایگزامینیشن ہے، تو اس وقت کسی جونیئر کو تعینات کر دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی جو آپ بات فرما رہے ہیں وہ ضرور میرے نالج میں یہ آئی تھی بات، اب مجھے تصدیق کرنی پڑے گی کہ کون سے ایسے بچے ہیں جی۔ اچھا پروفیسر صاحب آخری بات جو آپ سے میں نے پوچھنی ہے وہ یہ کہ آپ نے فرسٹ ایئر کو 82 لیکچرز دیے تھے، جبکہ آپ کو نامزد نہیں کیا گیا، جبکہ آپ سے ایک جونیئر موسٹ ڈاکٹر جاوید اقبال زیدی ہیں جنہوں نے صرف 4 لیکچر دیے تھے، اور جن کی شرح جو ہے وہ 3.39 بنتی ہے، ان کو منتخب کر لیا گیا۔ کیا قانونی طور پر ایسا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے جی،
جی یہ قانون تو آپ پنجاب یونیورسٹی والوں سے پوچھے جنہوں نے ان کو تعینات کیا یا ڈین صاحب سے پوچھے. میرے حساب سے تو جی وہ باقاعدہ ایک قانون اس کا ہے کہ پروپورشن ہے, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہو, سینئر ہو, اور یہ نارمز اور اسٹینڈرڈ تو ہر جگہ ہر یونیورسٹی میں فالو ہو رہے ہیں. تو یہ بات درست ہے کہ جو ریکارڈ کے کالج ریکارڈ میں, ہمارے جو ڈپارٹمنٹ ریکارڈ میں, یونیورسٹی کے ریکارڈ میں یہ چیزیں ساری موجود ہوں گی ڈیفینیٹلی, کس نے کتنا پڑھایا ہے ان کو جی, اور میں نے ڈیفینیٹلی زیادہ پڑھایا جی. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ تھے وہ ڈاکٹر پروفیسر سہیل صاحب جن کے جرموں کی فہرست میں نے آپ کو بتایا بہت لمبی ہے. یہ کالج میں تعینات اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر مصطفیٰ رضا قاسمی, جن کے بارے میں نے ان سے پوچھا کہ ان کے دو قریبی عزیز, جن میں ایک تو ان کے ماموں کا بیٹا ہے جس کا نام احسن رفیع قاسمی ولد آصف علی قاسمی ہے, اور دوسری عزیزہ تحریم فاطمہ قاسمی ہے. ناظرین ایک لائیو کالر ہے ہمارے ساتھ, اس کے بعد آپ کو مزید اطلاعات دیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, میرا نام ہے نجیب الرحمان. جی نجیب صاحب, میں نوابشاہ سے بات کر رہا ہوں, پریزیڈنٹ آف پاکستان کا شہر ہے یہ. جی بالکل, جی ہاں. مسئلہ یہ ہے کہ جی میں پی ٹی سی ایل کا ریٹائر بندہ ہوں. جی ہمارے ساتھ کچھ ایسا ظلم ہو رہا کہ کچھ وہی سے آپ کا بڑا اچھا ٹائٹل ہے کہ کڑوا سچ, اس کڑوے سچ کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم ریٹائر ہوئے ہمیں 5-6 سال ہو گئے نا. 2010 میں 15% گورنمنٹ آف پاکستان پینشن بڑھاتی ہے, انہوں نے کاٹ کے ہمیں 8% دی. پھر 2011 میں 15% گورنمنٹ آف پاکستان بڑھاتی ہے, 15% کاٹ کے 8% دی. پھر اس کے بعد اب اس بار میں 2012 میں 20% بڑھائی, 8% دی. اب یہ بتاؤ اس جو ہو رہا ہے ہمارے ساتھ ظلم, کیا ہماری آواز آپ اٹھا سکتے ہیں؟ چیف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تک سوموٹو تک ہم تو کہیں کے نہیں رہے. یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس 40,000 بندے شہید ہو گئے ہم حالت جنگ میں, اور ہمارے اوپر کیا خودکش حملے نہیں ہو رہے, پیٹوں پہ ہمارے یہ ڈرون حملے نہیں ہو رہے, یہ ان ڈرون حملوں کو رو رہے. یہ پاکستان کی 40,000 جس میں کتنی ہی تو بیوائیں ہو گئی, اور آلریڈی جو شروع سے بیوائیں تھی وہ ان کی یہ بددعائیں کب تک لیں گے؟ میرے بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نواب شاہ سے مجھے کال کر رہے ہیں, اور یہ پروگرام کڑوا سچ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی آپ ہی کی آواز کو اٹھا رہا ہے. آپ کو جو بھی شکایت ہو, آپ کے ساتھ جو بھی زیادتی ہو, انشاءاللہ تعالی آپ ہمیں بتاتے رہیں, اور آپ ہمیں اس کے حوالے سے ڈاکومنٹس بھیجیے گا, ہم وہ آپ کے تمام جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت پروفیسر جاوید صاحب ہیں, ہم ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی پروفیسر صاحب, آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کرم ہے, آپ سنائیں. جی بہت شکریہ. اچھا پروفیسر صاحب, آپ کو زحمت اس لیے دی ہے کہ مجھے اپنا وزیر اعلیٰ معائنہ ٹیم اور مختلف سرکاری دفاتر سے کچھ ڈاکومنٹس ملے تھے, کچھ فائلیں ملی تھیں, جس میں بتایا گیا تھا کہ آپ کے یہاں پر بہت ساری آپ کے کالج میں بے قاعدگیاں, بے ضابطگیاں ہیں, جس میں ہاسپٹل بھی ہے. خاص طور پہ لیبارٹری کے حوالے سے جو تھا, آپ کے وہاں پر ایک ڈاکٹر ہیں شاہدہ شاہ, ان کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ پی ایچ ڈی یہاں پر کر رہی ہیں, لیکن پی ایچ ڈی کے لیے جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں وہ پوری نہیں کر رہی. کیا یہ بات درست ہے؟ اس وقت تو میرے پاس ایگزیکٹلی یہ تو نہیں پتا آپ نے کون سی ڈاکومنٹس کہاں سے حاصل کیے ہیں, آئی ڈونٹ نو کہ کون سی آپ دکھا رہے ہیں, لیکن جس کانٹیکٹ میں بات کر رہے ہیں وہ تو یہاں سے ریٹائر ہو چکی ہیں. نہیں ریٹائر تو ہو گئی ہیں, لیکن ابھی وہ پی ایچ ڈی کر رہی ہیں. پروسیس میرا خیال ہے اس میں ہے, اس میں تھوڑے بہت پرابلمس تھے, کافی جو کہتے ہیں کنٹراڈکٹری قسم کی اسٹیٹمنٹس اور کنٹراڈکٹری قسم کے سرٹیفکیٹ اور تھنگز لائک دیٹ, جو کہ ایکچولی جنہیں کہتے ہیں جسٹیفائی نہیں کیے جا سکتے تھے. اس کے سلسلے میں پھر میں نے اپنی ریزرویشن مجھے جب پتا چلا تو میں نے وہ تقریباً 3 سال سے یہ سلسلہ چل رہا ہے. میں نے ان کو ایڈمنسٹریٹو اور اکیڈیمک اتھارٹیز جو ہاسپٹل کی بھی تھیں اور یونیورسٹی اور پھر ایچ ای سی اور اس کے علاوہ کیمپ اور اس کے علاوہ جو ہے پی ایم ڈی سی, سب کو میں نے ان کو اپرائز کیا تھا کہ یہ ایشو اس طرح کا ہے, تو اس کو جو ہے نا مطلب ہے کہ اٹ شوڈ ناٹ بی ٹیکن لائٹلی, کیونکہ یہ ایک بڑا ایپک کوالیفیکیشن اور ایپک انسٹیٹیوشن کا معاملات ہیں. تو اس میں اگر جو ہے ان میں کوئی اس طرح کے پرابلم ہو تو ان کو دے شوڈ بی لک ٹو دیٹ. وہ اس کے اندر پی ایم ڈی سی کا تو خاصا پازیٹیو رول تھا, دے ہیڈ ٹرائیڈ ریپیٹڈلی, اور لکھا بھی ہے کہ جی اس سارے معاملے میں جو بھی کمپلین ہے اس کا پراپر اور ایک انبائسڈ انکوائری کرائی جائے. لیکن وہ ایسا ہوا نہیں. یونیورسٹی اور ٹو گریٹر ایکسٹینٹ ہمارے اپنے جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ اس کو رجسٹ کرتا رہا ہے, یونیلیٹرل کوئی باتیں بوتے
بناتے رہیں یا کچھ شاید انکوائری بھی کنڈکٹ کی ہو جو مجھے جس میں انوالو کبھی بھی نہیں کیا گیا. تو ابھی تک وہ سلسلہ چل رہا ہے. ایگزیکٹلی اس وقت مجھے نہیں پتا کیا سچویشن ہے. اچھا پروفیسر صاحب, ہم نے ریلیونٹ اتھارٹی سب کو اپرائز کیا ہوا ہے میں نے اپنے طور پہ کہ یہ چیز ہے, اور یہ ایمبیگوٹیز اگر آپ کو سارے ڈاکومنٹس کہیں سے ملے ہیں تو اس میں دیکھیں اس میں کافی ایسی چیزیں ہوں گی جو آپ بھی دیکھیں گے جو کانٹراڈکٹری ہے. پروفیسر صاحب وہ تمام کاغذات جو ہے وہ میں اپنے اس ٹی وی کی سکرین پہ بھی دکھا رہا ہوں کیونکہ میرے پاس وہ تمام ایویڈنسز ہیں. اس میں کچھ ایویڈنسز ایسی ہیں کہ کچھ لوگوں نے باقاعدہ طور پر اس حوالے سے آپ کو بھی لیٹر لکھے تھے کیونکہ آپ سربراہ ہیں, اور اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ جو ڈاکٹر شاہدہ شاہ ہیں ان کو کچھ پولیٹیکل لوگوں کی جو ہے وہ سپورٹ حاصل ہے, جس کی وجہ سے ان کی جو MBBS کی جو ڈگری ہے اس میں بھی عمر کا بھی فرق انہوں نے بتایا, اور اس کے علاوہ بے شمار اس کے اندر جو ہے نا بے ضابطیاں اور بدعنوانیاں پائی گئی تھی, اور وہ تمام کی تمام آپ کے نالج میں کچھ اور لوگوں نے لائی تھی, اور وہ تمام لیٹرز آپ کو لکھے گئے اور میرے پاس ان کے ثبوت ہیں. اور پھر اس کے بعد آپ نے اس پہ PMDC کو لکھا, آپ نے پنجاب یونیورسٹی کو لکھا, اور ابھی تک وہاں پر خاموشی طاری ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ وہ تو ٹھیک ہے, میں نے بتایا نا میرا خیال ہے درجنوں لیٹر ہوں گے جو میں نے لکھے ہیں وہ یہ ساری سچویشن بتانے کی. اور میری بیسیکلی یہ دیکھیں کہ کوئی بھی PhD ایک ہائر کوالیفکیشن اس کی کوئی عمر یا اس کے لیے کوئی اسٹیٹس کی قید نہیں ہوتی. ہر ایک حق ہے وہ جس وقت بھی سے حاصل کرنا چاہے, لیکن وہ طریقہ پراپر جو ڈیٹ اور پرنسپل اس کے اکارڈنگلی ہونا چاہیے. کسی کو کسی کے اوپر پریفرنس دے کے یا کسی کو صرف اس وجہ سے فٹافٹ اور شارٹ کٹ کے ساتھ کوئی کوالیفکیشن دلوانے کی کوشش کی جائے کہ جی ابھی یہ ریٹائر ہونے والا ہے تو اس کو جو ہے اسی بیس پہ ہم ایکسٹینشن دلوا دیں یا پھر اس کو کبھی ری امپلائی کر لیں, وہ جو ہے نا وہ دیٹ شوڈ ناٹ بی ٹالریٹڈ اور ہونا بھی نہیں چاہیے. اس سلسلے میں جو یہ ایویڈنس اگر آپ کو سارے ہیں تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ بہت سارے اس قسم کی چیزیں کی گئی جہاں پر شارٹ کٹ استعمال کیے گئے تاکہ وہ جو ہے جتنی جلدی ہو سکے اس معاملے کو جو ہے نا وہ کیا اسے کہتے ہیں PhD ہینڈ اوور کی جائے تاکہ جو بھی اندر اس کو بینیفٹ پہنچانا چاہتے ہیں. جو ایگزیکٹ جو پولیٹیکل کا ہے اس کا میں ایم ناٹ ویری شیور, لیکن وہ کافی ساری باتیں ہیں اس کے سلسلے میں ایگزیکٹلی کسی نہیں کہا بتا. یونیورسٹی PMDC خاص طور پہ PMDC نے یہ مجھے انفارم کرتے رہے کہ ہم نے یونیورسٹی کو یہ لکھا ہے یا یہ انہوں نے جواب دیا ہے یا اس قسم کی تھوڑی سی باتیں, لیکن وہ پازیٹیو اس میں پیش رفت ہوئی نہیں. اس میں کیونکہ ظاہر ہے کہ مین ہمارے جو ہوتے ہیں اپنا انسٹیٹیوٹ جو ہے اس کو جو ہیڈ ہوتے ہیں وہ ایک قسم ڈین فیکلٹی آف میڈیسن بھی ہوتے ہیں, اس لیے ان کی اپنی نویسنس ویلیو ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے باقی جو وہ شاید اس کو بس جسے کہتے ہیں آشا بھی کرنا چاہتے ہیں. اچھا پروفیسر صاحب ایک بات اور پوچھنا چاہوں گا کہ محترمہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں وہ جس شعبے میں PhD کر رہی ہیں وہ اس کی بجائے جو انہوں نے ٹریننگ لے رہی ہیں یا جو اپنا تھیسس مکمل کر رہی ہیں وہ کسی اور شعبے میں کر رہی ہیں. وہ میرا خیال ہے ان کے جو سپروائزر ہے وہ تو ایک مالیکولر بایولوجسٹ ہیں, بیسیکلی وہ ہیماٹولوجسٹ نہیں. جی جی, اور وہ ہیماٹولوجی میں کر رہی ہیں. آپ دیکھیں گے اس میں لکھا ہوا انہوں نے بلکہ وڈرا کر لیا تھا بعد میں. جی جی, میں نہیں اس کو وٹی کرنا چاہتا. دوسرے جو ان کے کورس پرووائزر جو ہے وہ پروفیسر آف میڈیسن ہے. جی جی, بیسیکلی وہ سبجیکٹ کے ساتھ تعلق تو نہیں بنتا کوئی, اور ایسے سے جب بھی PhD ہوتا ہے اس کے اندر کافی ریسرچ ورک انوالوڈ ہوتا ہے, اور اس کے لیے جو سیمپل کلیکشن وغیرہ یہ جو کچھ کیا جاتا ہے اس کی ویریفیکیشن بڑا ضروری ہے, اور وہ ایک سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ یہ جو سیمپلنگ جو کی گئی ہے وہ ٹھیک ہو رہی ہے یا غلط ہو رہی ہے, یہ اس کو ویریفائی کرنا پڑتا ہے. تو وہ ایسی کوئی چیز میں تھی نہیں, اور بڑے تھوڑے ٹائم میں وہ ایسی ایک بیماری جس کی کہ آپ کو کئی سالوں میں ہو سکتا ہے اتنے سیمپل نئے اکٹھے ہو سکیں اور وہ چند مہینوں کے اندر پورا کر کرا کے تو وہ اس طرح کا کیا. تو یہی چیزیں جو سامنے آئی تھی تو میں نے اسی بیس کے اوپر میں نے کانٹیکٹ بھی کیا تھا اور میں نے اپنا وہ موقف بتایا تھا. میں نے اس میں یہ کلیئرلی لکھا بھی تھا ان کو اور کہا بھی تھا کہ جی مجھے کسی سے یہ نہیں ہے کہ کوئی اگر بندہ پوسٹ گریجویشن کرنا چاہتا ہے کسی عمر میں کسی اسٹیٹس میں کسی ایج میں کرنا چاہتا ہے وہ حق ہے, لیکن یہ میرٹ پہ ہونا چاہیے. اس میں میرٹ کو وائلیٹ اگر کر کے کریں, اور بہت سارے PhD کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ یونیورسٹی میں شہزاد سے بھی چند ہیں جو کہ بیچارے وہ کر رہے ہیں, ان کو تو سال لگ گئے, وہ بیچارے ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں, ان کا کوئی کام نہیں ہوتا, اور بالکل ہی جو ہے نا ملٹیپل طرح سے مدد کر کے اور کسی طریقے سے شارٹ کٹس کر کے فٹافٹ ایک کروانا یہ کوئی صحیح طریقہ کار نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اگر آپ چیلنج کر سکتے ہو تو کر دو. اچھا پروفیسر صاحب آپ کی ایکسپرٹی اس حوالے سے کیا کہتی ہے کہ جو انہوں نے ریکارڈ پیش کیا ہے اس ریکارڈ کے مطابق کیا اتنے ٹیسٹ جو ہیں وہ 1 سال میں ہو سکتے ہیں جو کہ انہوں نے 1 مہینے میں کر لیے ہیں؟ 1 مہینہ ایگزیکٹلی تو میں نہیں کہتا, چند مہینوں میں کیا لوگ ایکچولی اس میں زیادہ ٹائم ہے. دوسرا یہ بات ہے کہ مالیکولر بایولوجی اس سیل کو آپ کو مالیکولر بایولوجسٹ جو ہے وہی بتا سکتے ہیں. جی جی, ہائیلی اسپیشل ہے سبجیکٹ, اور اس کی جو ٹیکنیکس ہیں وہ اتنی پاکستان
پاکستان میں بھی تک اتنی کامن نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بندہ جس کو ٹرین کرنا ہو تو اٹ ٹیکس 7 ایئرس کہ وہ بندہ اس کے اوپر پراپرلی جو ہے نا اپنے ہاتھ سے کر سکے. اور پی ایچ ڈی اور اس قسم کی جو کوالیفکیشن ہوتی ہیں اس میں یہ نہیں ہوتا کہ میں کوئی ایک ریسرچ پروجیکٹ پکڑوں اور اس کے سیمپل اٹھاؤں اور جا کے مختلف پارٹیوں میں بانٹ دوں, پیسے دے کے ٹیسٹ کروا دوں. اس طریقے سے ہو ہی نہیں سکتا. یو ہیو ٹو ڈیولپ یور اون ایکسپرٹیز ٹو ڈو آل دیز تھنگس. اور وہ ان لائکلی ہے کہ ایک بندہ جس نے وہاں پہ نہ اٹیچمنٹ لی ہو نہ وہاں پہ گیا ہو اور ایک سے ایک سرٹیفکیٹ بنا لیا ہو کہ یہ اٹینڈ کیا اور 2 مہینے کے اندر کہے کہ جی میں ایکسپرٹ ہو گیا اور سارا کچھ کرنے کے قابل ہو گیا, تو وہ ذرا جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں نا کرینے کے ہاتھ نہیں ہے بات. ہماری یہی پوائنٹ تھا کہ یہی میں نے ان کو پرائز کیا تھا. میں نے کہا تھا اس کو دیکھیں کوئی اس میں انٹیگونزم نہیں تھا, کوئی ایسی بات نہیں تھی جسے یہ تھا کہ آپ اسے دیکھیں اور اگر فرض کریں کہ جو آپ کی جو ایویڈینس یا جو لیٹر جو ہم نے ان کو بھیجے ہیں کاپیاں بھیجی ہیں اگر ان کے اندر کوئی ڈسکرپینسی ہے تو اس کو لک آفٹر کیا جائے یا اس کو دیکھا جائے کہ یہ کس طرح بجائے اس کے کہ اس کو یونیسائڈ یا یونیلیٹرل ایکشن کر کے حاشف کرنے کی کوشش کی جائے, وہ کوئی جائز نہیں ہے. باقی جو ہے وش آل دا بیسٹ ٹو اینی باڈی ہو وانٹس ٹو گو فار ہائر ایجوکیشن, ہائر کوالیفکیشن ضرورت بھی ہے پاکستان کی. پروفیسر صاحب آپ نے بہت خوبصورت بات کی ہے. جو آخری بات میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ بھی اسی ڈپارٹمنٹ کے سربراہ ہیں, آپ کے کالج کی ہاسپٹل کی 4-5 نرسز ہیں جنہوں نے باقاعدہ طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپلیکیشن دی تھی کہ شادہ شاہ اور ان کے بیٹے عثمان نے ان لوگوں کو اپنے گھر بلایا اور ان سے 1.5 لاکھ روپیہ وصول کیا, اور 1.5 لاکھ روپیہ وصول کرنے کے بعد ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کو تربیت کے لیے بیرون ملک بھجوایا جائے گا. لیکن ان لوگوں کو بیرون ملک تو نہ بھجوایا گیا, اور جب وزیر اعلیٰ نے اس کی انکوائری کا حکم دیا اور وہ انکوائری جو ہے وہ آپ کے پاس بھی آئی تھی. وہ میرے پاس ایگزیکٹلی نہیں آئی تھی, مجھے اس کا پتہ چلا تھا, یعنی مجھے اس میں نہیں انوالو کیا تھا نہ مجھ سے پوچھا گیا تھا, لیکن مجھے پتہ چلا تھا. اور اس میں میں اس لیے خود 1-2 دفعہ کسی بندے نے بات کی بھی تو آئی ڈیڈنٹ انوالو مائی سیلف انٹو دیٹ, کیونکہ یہ ڈائریکٹلی ایشو نہیں تھا. اور اس کو میں کوئی اپنا پرسنل, کیونکہ میری کبھی کسی کے ساتھ تھی نہیں کہ میں اس کو ایکسپلائٹ کروں آن دیٹ, تو وہ پھر ان کے اپنے طور پہ انکوائری وہاں پھر وہ ہوتی رہی. اور مجھے نہیں کو پولیس کے لوگ بھی آتے رہے, وہ کرتے کرتے رہے. بعد میں پتہ چلا کہ اس کو ٹرانسفر کر دیا گیا وہ گلبال تھانہ میں, اور اسٹل آئی تھنک اٹ از somewhere in FIA کی کسی فائل میں پڑا ہوگا. تو اس کو ایک قسم کا کیا کہ اس میں ڈائریکٹلی میری انوالومنٹ یہ نہیں تھی کہ کوئی مجھے انکوائری کروائی گئی یا مجھ سے بات کی گئی. پروفیسر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ معلومات دینے کا. دیکھیں ناظرین کہ یہاں پر جو کالج ہے اس کالج میں کس طریقے سے قانون قاعدے اور ضابطے کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, جہاں پر مختلف رشتہ دار امتحان دیتے ہیں اور اس کالج کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, اور پھر اسی کالج میں ان کے رشتہ دار اسسٹنٹ پروفیسر ہوتے ہیں. اسی جعل سازی کی نشاندہی تو پروفیسر سہیل نے کی تھی. وہ کبھی اس کے حوالے سے چیئرمین کو لیٹر لکھتے رہے, کبھی پرنسپل کو لیٹر لکھتے رہے, اور کبھی وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی کو. مگر کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں, کیونکہ میڈیکل کالجوں میں ہونے والے داخلے اور پھر ان کی کامیابیوں کے پیچھے بڑی لمبی داستانیں ہیں. یہی نہیں, ایک طالبہ اینی قرۃ العین جب ہائی کورٹ کے جسٹس خالد محمود کے پاس جاتی ہے تو یونیورسٹی کے رند کہتے ہیں کہ ہم امتحان ہی ملتوی کر دیتے ہیں, اور پھر نشاندہی کرنے کے جرم میں پروفیسر سہیل کو 3 سال کے لیے بین کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا جاتا ہے. ناظرین یہی نہیں, اس معروف میڈیکل کالج میں ایسے معجزے بھی رونما ہوتے ہیں جو شاید صرف اور صرف حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ کے دور میں رونما ہوتے تھے, جب حضرت عیسیٰ پاک پروردگار کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے, اور حضرت موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عصا اژدہا بن کر جادوگروں کے سانپ نگل لیا کرتا تھا. مگر وہ سب اللہ پاک کے حکم سے خدا کی عظمت اور بڑائی ظاہر کرنے کے لیے تھا کہ کافر مردود جان لیں کہ پاک پروردگار کی رضا کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا. مگر آج کی دنیا میں شیخ زید النہان میڈیکل کالج کے معجزے غریب عوام کے لیے نہیں بلکہ سیاستدانوں اور بیوروکریٹس کی اولاد کے لیے رونما ہو رہے ہیں. ناظرین جنہوں نے, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شاید کبھی کالج کی شکل بھی نہیں دیکھی. ہمارے ساتھ ایک ڈاکٹر صاحب ہیں, ہم ان کی بات سنتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی ڈاکٹر صاحب. ہاں جی, میں ڈاکٹر خالد رضا بول رہا ہوں. جی خالد صاحب. جی میں نے یہ آفثلمالوجی میں ڈی او ایم ایس کیا تھا ادھر سے شیخ زید سے. جی ڈاکٹر صاحب.
प्रोफेसर सुहेल साहब जो हैं उनसे भी मैंने पढ़ा हुआ है, और डॉक्टर साहब जो हैं वो इतना अच्छा पढ़ाते हैं। जी जी, मैं आपको बयान नहीं करता। आजकल मैं सऊदी अरब में होता हूँ। अच्छा अच्छा, जी जी, मैं इत्तेफाक से लाहौर आया हुआ हूँ और मैंने प्रोग्राम देखा है। जी जी, मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ कि प्रोफेसर साहब तो इतने सीनियर हैं और इनके स्टूडेंट्स जो हैं वो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। जी डॉक्टर साहब, और अब तक इन्होंने मतलब काफी लोगों को स्पेशलिस्ट बना दिया हुआ है। ठीक कह रहे हैं। एनाटॉमी के भी जो एमफिल हैं वो पूरे पाकिस्तान में और बाहर जो है बैरून मुल्क में भी सर्विस दे रहे हैं। जी जी, तो प्रोफेसर साहब से ये बड़ी ज्यादती हो रही है कि भी उनसे जूनियर बंदे जो हैं वो उन्हें सुपरसीड कर रहे हैं। और हमें बड़ा ये मतलब मेरे लिए बड़ा शॉकिंग था कि जैसे ही मैंने देखा है तो मैंने आपको फोन किया है कि भाई प्रोफेसर साहब तो बड़े सीनियर आदमी हैं और बड़ा अच्छा मतलब पढ़ाते हैं, और उनके साथ ये ज्यादती जो हो रही है, और वो भी खादमे आला जो वजीर आला है हमारे शहबाज शरीफ, वो तो ऐसी चीजों का पर्सनली बड़ा नोटिस लेते हैं। डॉक्टर साहब, क्योंकि आप भी इस कॉलेज में पढ़े हैं, क्या आपके दौर में भी इस तरह होता था जिस तरह आज हो रहा है? हाँ नहीं, इस तरह नहीं पहले होता था। मैं यही बड़ा हैरान हो रहा हूँ कि आजकल ये है कि ये पूरे जो असूल हैं, कवानीन हैं, उनको ये किस तरह ब्रेक किया जा रहा है। जी जी, और मेरी रिक्वेस्ट है खादमे आला से कि इस चीज का वो पर्सनली नोटिस लें और इस चीज को देखें। एजुकेशन जो है ये तो हमारी प्राइड है, अगर इसको तबाह कर दिया गया, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन तबाह हो गए, तो बाकी फिर इस मुल्क में क्या रह जाएगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। एक डॉक्टर साहब ने आपके सामने कॉल की है और वो ये कह रहे हैं कि जिन डॉक्टरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई हैं वो लोग तो बहुत ही अच्छे प्रोफेसर हैं, और जिनसे पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं आज वो मुख्तलिफ मुल्कों में आला ओहदों पर बैठे हुए काम कर रहे हैं। नाज़रीन, मैं आपको बता रहा था कि ये मौज़े जो है ये सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स की औलाद के लिए रोनमा हो रहे हैं, उस औलाद के लिए जिन्होंने शायद कभी कॉलेज की शक्ल भी नहीं देखी और जिन्हें शायद कभी अपने प्रोफेसर या किसी साथी तालिब इल्म का नाम भी याद ना हो, और वो इल्मे गायब से ना सिर्फ इस कॉलेज के तालिब इल्म बन जाते हैं बल्कि हाजिरी से भी मुस्तस्ना होने के बाइस मुस्तकबिल में डॉक्टर भी बन जाएंगे। मैं उन खुश नसीब और मौजे से मुतासर तालिब इल्मों की जादुई सलाहियतों को सलाम करता हूँ कि ये मुतासरा तालिब इल्म जो हैं ये वाकई जादुई सलाहियतों के मालिक हैं, और कॉलेज के दीगर तालिब इल्मों को भी जान लेना चाहिए कि अहमद सज्जाद चीमा और रिजवान अहमद को कभी चैलेंज करने की कोशिश न करना, वगरना उनका मौत जाती अजदहा इस कॉलेज के तालिब इल्मों को सांपों की तरह कहीं निगल ना ले। नाज़रीन, हमारे साथ एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जी ब्रदर, कौन सा बोल रहे हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं हेलो जी जी फरमाएं। खालिद बोल रहा हूँ सर। जी खालिद साहब। मरीज कैसे बोल रहा हूँ सर? जी जी भैया बताइए, फरमाएं। सर वो ऐसा है कि ये इस दफा भी ये इस कॉलेज में जो दाखिले हो गए और मुकम्मल कर लिए, जो अब नए दाखिले हुए सर, जी जी, उसके अंदर भी इन्होंने बिल्कुल ही कवानीन की धज्जियां उड़ाई हैं, और अभी गवर्नमेंट कॉलेज के दाखिले नहीं हुए और इन्होंने पहले से ही फीसें ले ली हैं और सारा मतलब दाखिला मुकम्मल कर लिया। उधर जाते हैं तो किसी से कोई तावन नहीं है, उधर दो तीन उन्होंने बैठाए हुए रिसेप्शन पे, वो कहना जी हो गए हैं। मैं सर उधर जाके मिला हूँ, इन्होंने उसको वहां भी यही कहा है कि वो अब हमने तो कर लिए हैं और ये 30 तारीख से बस हमने लिस्ट लगाई है, अब कुछ नहीं होगा। हालांकि दूसरे कॉलेज ने दोबारा कॉल की है, यानी कि दरख्वास्तें, मतलब ये दूसरे जो कॉलेज थे। तो अच्छा, आपने भी MBBS में दाखिला लेना था? जी सर, हमने अपने बच्चों के लिए करना था सर अप्लाई। अच्छा, तो क्या दूसरे जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं उनमें अभी ये दाखिले नहीं हुए? सर दूसरों में सर उन्होंने अगर किए भी तो उन्होंने, अब जैसे ये फातिमा मेमोरियल है कॉलेज, फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल है, उनका जो मेडिकल कॉलेज है उसने भी दरख्वास्तें दोबारा तलब की हैं, CMH ने भी दोबारा तलब की हैं, लेकिन इन्होंने वहां जाते हैं ये बस तनख्वाह देते हैं सर। नहीं तो क्या आपसे कोई मुतालबा वगैरह कर रहे हैं? आपने किसी से बात करनी थी? सर वहाँ किसी से मिलने नहीं देते सर, वो प्रिंसिपल से भी मिलने की कोशिश की गई है, वो भी वहाँ नहीं मिलती। सिर्फ यानी वो जो टाउट बैठे हुए वो आपको घास नहीं डाल रहे? टाउट का मुझे किसी का एड्रेस मिल जाए तो शायद मैं मिल लूं सर। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। और हम क्या सुनाएं तुम्हें दर्द की कहानियां, कहां तक सुनोगे कहां तक सुनाएं, हजारों हैं शिकवे क्या क्या बताएं। नाज़रीन, शेख ज़ैद हॉस्पिटल और कॉलेज तो दुनिया में ऐसी जन्नत है जहां आने के बाद
किसी का ऊपर वाली जन्नत में जाने को दिल भी नहीं करता, क्योंकि एक टिकट में कई कई मजे लूट लिए जाते हैं। जिस तरह मैं आपको बताना चाहता हूं, बड़ी ही हैरतनाक बात कि एनेस्थीसिया के प्रोफेसर वसीम, न्यूरोलॉजी के प्रोफेसर कामरान और पीटीए के सरबराह इमरान खान के कज़न प्रोफेसर यूरोलॉजी उस्मान खान शौकत खानम हस्पताल के पे रोल पर भी हैं। कितने मजे की बात है कि डॉक्टर जो है वो यहां पर भी काम कर रहे हैं, यहां से भी तनख्वाहें ले रहे हैं, और वो दूसरे अस्पतालों में भी काम कर रहे हैं और वहां से भी तनख्वाहें ले रहे हैं। डॉक्टर तो मसीहा हैं, और मसीहाओं वाला ये काम नहीं है कि जब आप एक हॉस्पिटल में काम करते हैं और वहां पर लोगों को, मरीजों को आप सेहत व मुआवजे की सहूलतें फराहम करने के लिए। नाज़रीन, हमारे साथ एक कॉलर है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम दुरानी साहब, अहमद बोल रहा हूँ आरिफ वाला से। जी जी फरमाएं जनाब। सर मैं एक दरख्वास्त कर रहा हूँ आपके प्रोग्राम की वसाफ़त से वज़ीर आला पंजाब साहब से कि वो दावे तो बहुत करते हैं कि हेल्थ में हमने बड़ा काम किया है। जी जी। हमारा THQ जो आरिफ वाला है उसमें अल्ट्रासाउंड मर्द कर रहे हैं। भैया आप जो है ना वो मेडिकल कॉलेज के हवाले से बात कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त ये है कि बिल्कुल आपकी हर बात जो है वो हमारे लिए सर आंखों पर, आप जो अपनी शिकायत, अपनी तकलीफ बयान करेंगे, हमारा फर्ज है कि उसको आगे पहुंचाएं। और आपके पास अगर कोई भी किसी करप्शन का, किसी बेकायदगी का, किसी बदउनवानी का कोई सबूत है तो आप बराए मेहरबानी प्रोग्राम कड़वा सच 95 टीपू ब्लॉक गार्डन टाउन के एड्रेस पे हमें TCS भेजिएगा। मैं आपको एक दफा फिर बताना चाहता हूं कि प्रोग्राम कड़वा सच 95 टीपू ब्लॉक गार्डन टाउन, इस एड्रेस पे आप भेज दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला हम आपके वो डॉक्यूमेंट्स देखने के बाद, उसकी स्टडी करने के बाद हम उसको अपने प्रोग्राम में जगह देंगे और कोशिश करेंगे कि वो तमाम चीज़ें, जो तमाम बुराइयों की, बेकायदगियों की आपने निशानदेही की होगी, वो हुकूमत के नोटिस में लेके आए। तो नाज़रीन, मैं आपको बता रहा था कि शायद इस अस्पताल के कायदे कवानीन खुद साख्ता हैं कि एक डॉक्टर बैक वक्त कई कई अस्पतालों में अपनी महारत से अपने घरों को महलों में तब्दील करता चला जा रहा है। कॉलेज में कहने को तो गलाजत जलाने के लिए इंसिनरेटर लगाया गया है, मगर इसकी टेक्निकल वेरिफिकेशन जो है वो ना तो जमीनी इंजीनियर्स ने की और ना ही आसमान से फरिश्ते उतर के आए। हमारे साथ एक और दोस्त हैं, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। जी मेरे भैया, कौन सा बोल रहे हैं? जी जी हेलो। जी जी, मैं फैसल दुरानी बोल रहा हूँ जी। अच्छा उस्मान साहब, आपसे दरख्वास्त ये है कि आप अपने टेलीविजन की आवाज आस्ता कर लें। उस्मान साहब, आप अपने टेलीविजन की आवाज जो है ना यहाँ तो बंद कर दें। जी फरमाएं जी। सर वो कॉलेज वालों ने ना जी इस दफा पहले साल उनकी क्लास लगी थी तो उन्होंने क्या किया, फीसें जो अपनी मर्जी से ले रहे हैं हमने अंधाधुंधी। हर तीसरे महीने लोगों से कहते हैं कि जी हमें 50,000 रुपए और दे दे, 30,000 रुपए और दे दे। वो जो यूनिवर्सिटी की उनके साथ एफिलिएशन नहीं हुई UHS की अभी तक है। दुरुस्त है। इस दफा जो फर्स्ट ईयर का इम्तहान हुआ है ना, उन्होंने बच्चों से 50,000 रुपए लिए हैं सिर्फ यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रेशन के लिए, जिसकी सरकारी फीस 15,000 रुपया है। अच्छा, आपके कहने से मुराद ये है कि 15,000 की बजाय 50,000 लिया है? 50,000 रुपए लिए हैं जनाब, और बड़ी कड़ी से लिया। और आइंदा साल के लिए उनकी एफिलिएशन नहीं है, फिर लोगों से दाखिले कर रहे हैं, लोगों से 8-8, 10-10 लाख रुपया फिर बटोर रहे हैं। वो है इनका भी पुलिस को नोटिस ले जा रहा है। बिल्कुल जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपके पास अगर इस हवाले से कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है तो आप ज़रूर हमें भिजवाइएगा, हम इंशाअल्लाह ताला इस पे भी अपना प्रोग्राम करेंगे। तो इसी तरीके से नाज़रीन, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस कॉलेज को ये एजाज़ भी हासिल है कि डॉक्टर हजरात जो हैं वो बैक वक्त दोहरी शहरियत के हामिल हैं। जो पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो ब्रिटिश पासपोर्ट इस्तेमाल करते हैं ताकि उन्हें वीज़ा ना लगवाना पड़े, और जब बरतानिया से वापस आते हैं, ये नाज़रीन आपको वो तमाम डॉक्यूमेंट्स दिखा रहा हूँ जो कि CMIT यानी वज़ीर आला मुआयना टीम की जो रिपोर्ट्स हैं, जो इंक्वायरी रिपोर्ट्स हैं, इसके अलावा पंजाब यूनिवर्सिटी के वो तमाम डॉक्यूमेंट्स दिखा रहा हूँ जिसमें पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को आगाह किया गया। इसी तरह पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल जो है उसके वो तमाम डॉक्यूमेंट्स में आपको दिखा रहा हूँ जिसमें पंजाब मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल ने बाकायदा तौर पर
यहाँ पर आला हकाम को लिखा कि यहाँ पर जो बेकायदगियाँ बदउनवानियाँ हो रही हैं उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए, लेकिन एक्शन कौन लेगा? ये फाइलें कहाँ दबी हुई हैं? किस तरीके से इन प्रोफेसर हजरात को, किस तरीके से उन चहेते लोगों को ओबलाइज किया जाता है, जिनके खिलाफ FIR तक का कहा जाता है कि जिन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे बेकायदगियाँ की हैं, लेकिन वो FIR दर्ज नहीं होती। जहां पर लोगों से पैसे ले लिए जाते हैं और जब उनकी दरखास्तें जाती हैं तो इंक्वायरियां जो हैं वो रद्दी की टोकरी में चली जाती हैं या किसी दराज में चली जाती हैं। तो जो मैं नाज़रीन आपको बता रहा हूं वो ये है कि ये लोग जब बाहर जाते हैं तो बरतानवी वीज़े पे जाते हैं और जब बरतानिया से वापस आते हैं तो पाकिस्तानी पासपोर्ट पे आते हैं, ताकि बतौर पाकिस्तानी शहरी इन्हें वीज़ा ना लगवाना पड़े। इसे कहते हैं मुल्क से बला की मोहब्बत। और हमें आज भी ऐसे ही मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों की ज़रूरत है। जिस तरह हमें बताया गया है कि प्रोफेसर डॉक्टर जफर जब भी मुल्क से बाहर जाते हैं तो ब्रिटिश पासपोर्ट इस्तेमाल करते हैं और जब वापस पाकिस्तान आते हैं तो फिर पाकिस्तानी पासपोर्ट इस्तेमाल करते हैं। हमारे ज़राए के मुताबिक वो 28 अगस्त 2012 से 3 सितंबर 2012 और फिर 12 नवंबर 2012 से 17 नवंबर 2012 तक खुफिया मिशन पर हैं। इनके बारे में ये भी मालूम हुआ है कि ये 30 जुलाई 2012 को परवाज नंबर EK 622 के जरिए बरतानिया से लाहौर पहुंचे। इस तरह एक और परवाज EY 241 के जरिए 3 सितंबर 2012 को वो लाहौर पहुंचे और इसी तरह 10 और 11 नवंबर 2012 की दरमियानी रात 3:45 पर अबू धाबी रवाना हो गए। ये भी बताया गया है कि कॉलेज की बिल्डिंग पर 2.5 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च तो हो गया है, मगर क्या करें, वहां के इंतहाई माहिर इंजीनियर मुदस्सर और असिस्टेंट प्रोफेसर मुस्तफ़ा रजा काज़मी जो ना सिर्फ तिब में महारत रखते हैं, उन्होंने इंजीनियरिंग भी महारत हासिल कर रखी है। चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद जफर के पास सिर्फ 5 ओहदे हैं जो उनकी काबिलियत के हवाले से मैं समझता हूँ नाकाफी हैं। प्रोफेसर डॉक्टर जफर इन नाकाफी 5 ओहदों में चेयरमैन, डीन शेख जैद पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल इंस्टीट्यूट, प्रिंसिपल शेख खलीफा बिन जैद अल नहान मेडिकल कॉलेज, हेड ऑफ डिपार्टमेंट मेडिसिन शेख जैद हॉस्पिटल, डीन फैकल्टी ऑफ मेडिसिन यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब, ये तमाम है। मैं आखिर में आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि वजीर आला मुआयना टीम ने 14 जून 2012 को इंक्वायरी नंबर 75 अपनी सिफारिशात के साथ प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजीर आला नदीम हसन आसफ और सेक्रेटरी सेहत कैप्टन आरिफ नदीम को कहा कि कार्रवाई की जाए, मगर नामालूम वजूहात और तिल्स्म आजम की वजह से सुलेमानी टोपी में छुपे हुए इन कागजात को बहरे कुलजम में फेंक दिया गया। इसी तरह शेख जैद हॉस्पिटल की इंतहाई काबिल खातून आसफा अब्बास की गैर कानूनी गैर हाजिरियों को भी कानूनी करार दे दिया गया। यह भी बताया गया है कि उनके पीछे भी ऐसी मरई कुव्वतें हैं जिनका सामना शायद कोई हुकूमत ना कर सके। और आखिर में यह भी बात कहूँगा कि डॉक्टर शाहदा अमजद रियाज शाह की तो जो PhD कर रही हैं, इस अस्पताल के प्रोफेसर जिनसे हमने बात की है, उन्होंने भी इस हवाले से काफ़ी कुछ कहा है। और नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के इमरान शेख ने भी लिखा है, मगर किया जाए तो क्या किया जाए। इस तरह के बहुत सारे मामलात हैं जो हम आपको नाज़रीन अगले प्रोग्राम में बताएंगे। हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। इसके साथ ही नाज़रीन अपने मेज़बान फैसल दुरानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका, मेरा और हमारे पूरे मुल्क का हामी और नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़।